جس کا وعدہ ہے وہ روز یقیناً آئے گا, انسان کا مقدر بدلے گا جب نور امامت چھائے گا, گونجے گی صدائے جلال حق اور مہدی دوراں آئے گا, اس روز سے سارے عالم میں بس ایک علم لہرائے گا, غازی کا علم ایک سایہ جو کل جیتا جو آج بھی ہے.